खड़े रहते हैं, हाँ साहब कहाँ जाओगे, वो बताओ कहाँ जाओगे, एक से बात चल रही दूसरा अपना रिक्शा लेके आ गया, हाँ भाई कहाँ जाना है, बोलो बोलो, यही नहीं, जब तक उससे फाइनल ना हो जाए तुम अपने सवारी अपना रिक्शा लेके नहीं आ सकते हो, वरना नाजायज तरीके से माल का खाना हो जाएगा। हमें हमदर्दी अपनाना है, हमें हमदर्दी देखना है, हमें एक दूसरे की हमदर्दी हमारे दिलों में पैदा होना चाहिए। या इन्नमल मुमिनूना इख्वा, मोमिन तो मोमिन के लिए भाई होता है, एक मुसलमान तो दूसरे मुसलमान के लिए भाई होता है। मेरे भाइयों एक चीज और बता दूं, एक होता सगा भाई और एक होता ईमानी भाई। आओ एक नई चीज आपको बताता हूं। मैं और मेरा ये भाई सगा है, बाप एक माँ एक, दोनों एक माँ बाप की औलाद हैं, इसको क्या बोलते हैं, सगा हकीकी भाई। और एक वो है कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह, आप हिंदू हैं या मुसलमान हैं या सिख हैं या ईसाई हैं और आप इस्लाम ले आए अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो आप भी हमारे इस्लामी भाई हो गए। ये क्या हुआ, इस्लामी भाई, ये हकीकी भाई, ये इस्लामी भाई। सुनिए इन दोनों में बड़ा रिश्ता कौन सा है, एक हकीकी भाई और एक इस्लामी भाई। अब आप कहोगे कि ना हकीकी भाई एक ही बाप की औलाद, नहीं, इन दोनों में अहमियत के हामिल और काबिले रश्क रिश्ता कौन सा माना जाएगा, जो इस्लाम लाया है और कलमा जिसने पढ़ लिया है, इसकी जो अहमियत होगी वो इसकी नहीं है। दलील सुनिए, जंगे बद्र सुना है ना नाम, पहली इस्लामी जंग, जंगे बद्र जो हुई उसमें बहुत से काफिरों को कैद कर लिया गया, 70 काफिर मारे गए और 70 ही काफिरों को कैद किया गया। उन कैदियों में एक कैदी थे अदी इब्ने उमैर, एक कैदी थे अदी इब्ने उमैर, ये भाई थे हजरत मुसाब इब्ने उमैर के, दोनों सगे भाई, बाप का नाम उमैर, बाप के दो बेटे, एक का नाम मुसाब एक का नाम अदी। अब सुनिए, मैं किसी को भी खड़ा करके पूछ सकता हूं, देखें गौर से सुन रहे हो कि नहीं सुन रहे हो। एक का नाम मुसाब, बाप का नाम क्या है, उमैर, उमैर के दो बेटे हैं, एक का नाम है मुसाब और एक का नाम है अदी। मुसाब मुसलमान है और अदी काफिर है। मुसाब जंगे बदर में नबी अकरम का साथ दे रहे हैं और आदि जंगे बदर में अबू जहल का साथ दे रहा है। सुन रहे हैं आप? अब इसको आपने समझ लिया। अब समझने के बाद आइए अब दिखाता हूं मैं मंजर। जंगे बदर जब खत्म होती है तो 70 काफिर कैद किए जाते हैं। उन काफिरों में मुसाब इब्ने उमैर का भाई अदी इब्ने उमैर भी गिरफ्तार कर लिया जाता है। अल्लाह के नबी ने महबूस कैदी काफिर कि काफिरों के बारे में हुक्म दिया, इन कैदियों के बारे में कि इनको बेड़ियां पहना दो ताकि ये भाग न जाएं। हाथों में हथकड़ियां और पैरों में बेड़ियां डाल दो। तो बेड़ियां डालते हुए चले आ रहे थे सहाबी काफिरों के। जब आदी इब्ने उमैर का नंबर आया तो आप ताज्जुब करेंगे कि आदी इब्ने उमैर के पैरों में बेड़ियां डालने की बारी या नंबर जिस सहाबी का था उसके हेल पर थे मुसाब इब्ने उमैर। जब आदी इब्ने उमैर के पैरों में बेड़ियां डाली जाने लगी और उनके पैर की बेड़ियों को टाइट किया जाने लगा, जोर से कसा जाने लगा, तो मुसाब इब्ने उमैर अपने भाई के पैरों में पड़ने वाली बेड़ियों को देखकर कह रहे थे, यहां से टाइट करो, यहां से इसका बोल्ट कसो, यहां से टाइट करो। तुम नहीं जानते ये आदि बड़ा शातिर है, ये लोहे की कील से ताला तोड़ लेता है, ये बड़ा माहिर ताला तोड़ने में, धोखा खा जाओगे। यहां से टाइट करो, यहां से लूज करो, यहां से कसो, यहां से बोल्ट और नट इसका टाइट करो। ये मशवरा दे रहे थे सहाबी को अपने भाई आदि के बारे में। आदि ने जब ये सुना और समझ लिया कि मेरा भाई मुसाब इतनी जगहों से मुझे टाइट करवा रहा है कि अब मैं ताला तोड़ ही नहीं पाऊंगा, रात में भाग भी नहीं सकूंगा,
تو عدی ابن عمیر کو غصہ آتا ہے اور چیخ کر کہتا ہے آئے مصعب شرم آتی ہے آج تجھے بھائی کہنے میں. عدی نے کہا شرم آتی ہے تجھے آج بھائی کہنے میں, تیرے بھائی کے پیروں میں بیڑیاں ڈالی جا رہی ہیں اور تو مشورہ دے رہا ہے کہ یہاں سے ٹائٹ کرو, یہاں سے کسو, یہاں سے اور زور سے اس کو ٹائٹ کر دو. کیسا بھائی ہے تو, شرم نہیں آئی؟ تیری رگوں میں میرے باپ کا ہی خون دوڑ رہا ہے, جس باپ کا خون تیرے رگوں میں اسی باپ کا خون میری رگوں میں ہے, پھر بھی تجھے شرم نہیں آئی اور اپنے بھائی کے پیروں میں بیڑیاں ڈلوا رہا ہے اور کھڑا ہو کر یہ منظر دیکھ رہا ہے تو. مصعب ابن عمیر زوردار اور شاندار الفاظ میں جواب دیتے ہیں خاموش, آئے عدی چپ, آئے عدی خاموش, ایک لفظ بھی منہ سے نہیں نکلنا چاہیے. تب پتا چلتا ہے بیڑیاں کسنے والے کو, صحابی کو, یہ مصعب ابن عمیر اور عدی تو ایک دوسرے کے بھائی ہیں. کہا چپ, کیا کہتا ہے تو میرا بھائی ہے؟ اے عدی یہ سچ ہے کہ تیرا باپ عمیر ہے, میرا باپ بھی عمیر ہے. یہ سچ ہے کہ جو تیری ماں ہے وہ میری بھی ماں ہے. یہ سچ ہے کہ تیری رگوں میں عمیر کا خون ہے تو میری رگوں میں بھی عمیر کا خون ہے. یہ سب سچ ہے, لیکن آج سن, بھائی جہاں تک ہونے کا معاملہ ہے تو تو میرا بھائی نہیں ہے. جبکہ آپ دیکھیے ماں ایک باپ ایک تو بھائی بھائی ہوئے, لیکن مصعب کیا کہہ رہے ہیں اے عدی تو میرا بھائی نہیں ہے. عدی نے کہا میں تیرا بھائی نہیں ہوں, باپ ایک ہے ماں ایک ہے اور پھر بھی تو کہہ رہا ہے کہ میں تیرا بھائی نہیں ہوں. اگر میں تیرا بھائی نہیں ہوں تو کون ہے تیرا بھائی؟ حضرت مصعب ابن عمیر کہتے ہیں میرا بھائی وہ ہے جو تیرے پیروں میں بیڑیاں ڈال رہا ہے, یعنی جو نبی کا صحابی تیرے پیروں میں بیڑیاں ڈال رہے ہیں اور اس کو کس رہے ہیں, میرا بھائی وہ ہے. اس لیے وہ میرا بھائی ہے کیونکہ اس نے کلمہ پڑھا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. اس کلمے کی بنیاد پر جو اس بھائی کا مقام میرے دل میں وہ تیرا نہیں ہے, اس لیے کہ تیری رگوں میں صرف میرے باپ کا خون دوڑ رہا ہے لیکن ایمان نہیں ہے, اور میرے بھائی کی رگوں میں اگرچہ میرے باپ کا خون نہیں ہے لیکن اسلام گردش کر رہا ہے, ایمان گردش کر رہا ہے. اسلام لانے کے بعد, ایمان لانے کے بعد جو اہمیت میری اس صحابی کی میرے دل میں ہے وہ تیری اہمیت میرے دل میں نہیں ہے. تو میرا بھائی نہیں ہے, میرا بھائی وہ ہے جو تیرے پیروں میں بیڑیاں ٹائٹ کر رہا ہے. ایسا جواب کہاں سننے کو ملے گا؟ ایک مسلمان اسلام لانے کے بعد, کلمہ پڑھنے کے بعد اس کا جو مقام ہماری نظر میں ہونا چاہیے, سگے بھائی اگر وہ کافر ہے تو اس کی اہمیت بھی اتنی نہیں ہونی چاہیے جتنی اس مسلمان کی جو اسلام لایا ہے اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوا ہے اس کی اہمیت ہمارے دل میں ہونی چاہیے. ہم نظر ڈالیں اپنے سماج پر اور سوسائٹی پر, کیا یہ مقام و مرتبہ ہم اپنے مسلمان کو دیتے ہیں؟ یہاں تو یہ صورتحال ہے کہ ہم گھر میں گھستے ہیں اور پڑوس کے مکان سے اگر کوکر کی سیٹی بجتی ہے تو ہم خوشبو سونگھتے ہیں کہ کیا پک رہا ہے, اور خوشبو سے اندازہ لگا لیتے ہیں کہ اچھا میرے گھر میں دال پک رہی ہے اور اس کے گھر میں گوشت. میں نیچے جا رہا ہوں, یہ ترقی. آج ہم اپنی پریشانی اپنے دکھ سے اتنا پریشان نہیں ہے جتنا دوسرے کے سکھ سے اور دوسرے کے آرام سے ہم پریشان ہیں. یہ آگے کیوں بڑھ رہا ہے, یہ ترقی کیوں کر رہا ہے, یہ آگے کیوں جا رہا ہے, آج ہم اس سے پریشان ہیں. میں نام نہیں لینا چاہتا, ہمارے اٹاوے ہی کا ایک مولوی ہے, مجھے برباد کرنے کے لیے, مجھے نیست و نابود کرنے کے لیے اور میری ہستی کو مٹانے کے لیے اس نے اتنا روپیہ خرچ کیا ہے, اتنا روپیہ خرچ کیا ہے کہ اس نے خود اپنے آپ کو برباد کر لیا. انگلی سے لے کر ایڑی سے لے کر چوٹی تک کا زور لگا دیا ہے اس نے.
آج یہ صورتحال ہے کہ وہ اٹاوا چھوڑ کر کسی دوسری جگہ نہیں جاتا ہے، ڈرتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ جرجیس کے چاہنے والے کہیں مجھ پر حملہ نہ کر دیں، کہیں میرے اوپر آکرمن نہ کر دیں۔ یہ صورتحال ہو چکی ہے اس کی۔ لیکن یاد رکھیے، کوئی کسی کو برباد کر دینے سے برباد نہیں ہوتا ہے۔